बुलेटिन में आगे बढ़ें और आपको बताएं, ईद उल फितर के पहले रोज मिलने मिलाने का सिलसिला उरूज पर पहुंच गया। खातून खाना के मीठे पकवानों की तैयारी का काम भी बढ़ता चला गया। शीर खुरमे से मेहमानों की तवाज़ु की गई। मज़ीद इसी पर तफसीलात जान लेते हैं हमारी नुमाइंदा आयमा खान की इस रिपोर्ट में। मीठी ईद की मीठी खुशियाँ, मर्द बांटे ईदियाँ, खवातीन बनाएं शीर खुरमा। पाकिस्तान में ईद का रिवायती मीठा शीर खुरमा है, जिसके बगैर ईद का मज़ा अधूरा होता है। इसीलिए खवातीन नाश्ते पर शीर खुरमा तैयार करती हैं। शीर खुरमा बनाऊंगी और सालन है, तरकारी है, पूरी है, कबाब है। ईद पर शायद ही कोई ऐसा घर हो जहां शीर खुरमा ना बनता हो। बच्चे हो या बड़े, सभी ये मजेदार डिश बहुत शौक से खाते हैं। कैमरामैन मनान के साथ आयमा खान, सिटी 21। ईद की नमाज की अदायगी के बाद शहरी नाश्ता करने के लिए घरों से बाहर निकल आए। पान मंडी में हलवा पूरी के लिए कितारें लग गईं। काविश मेमन की रिपोर्ट देखिए। ईद के पहले रोज शहरियों ने गर्मा गर्म हलवा पूरी का नाश्ता करने के लिए होटलों का रुख कर लिया। पान मंडी में मशहूर नवाब हलवा पूरी पर सुबह सवेरे से लंबी कतारें लग गईं। शहरी मजेदार हलवा पूरी से खूब लुत्फ अंदोज हुए। कहा, ईद के मौके पर घर में खवातीन मसरूफ होती हैं, इसलिए बाहर नाश्ता करने का प्रोग्राम बनाया। ईद का दिन है, ईद का त्यौहार है, तो लोग एंजॉय भी कर रहे होते हैं। घर में औरतों ने मेहंदी वगैरह लगाई हुई होती है, फिर अपने नए कपड़े पहने होते हैं, अपनी तैयारियों में होती हैं। नमाज पढ़ के फिर सबसे पहले बच्चे कहते हैं कि हलवा पूरी लेके आएं। बाज़ शहरियों ने बाहर नाश्ता करने की बड़ी वजह शहर में गैस बहरान को करार दिया। अभी नमाज पढ़ के आए तो घर पे वैसे भी गैस नहीं आती, तो घर वालों के हलवा पूरी लेके चले जाए इससे चल। शहरियों का कहना था कि ईद की खुशियों को दोबाला करने और घर वालों की सहूलत के लिए बाहर नाश्ता करने आए हैं। कैमरामैन एहसन अमीन के साथ काविश मेमन, सिटी 21। नमाज ईद की अदायगी के बाद शहरियों की बड़ी तादाद ने कब्रिस्तानों का रुख किया। अपने प्यारों की कब्रों पर दुआएं और फातिहा ख्वानी की। इस पर रिपोर्ट कर रहे हैं फारान खान। ईद की खुशियों में शहरी अपने मरहूमीन को भी ना भूले। कब्रिस्तान पहुंचे, प्यारों की कब्रों पर दुआएं और फातिहा ख्वानी की। बाग़े कौरंगी कब्रिस्तान में बुजुर्ग, बच्चे, बूढ़े सभी अपने अजीज व अकारिब की कब्रों पर फातिहा ख्वानी करने पहुंचे। अपने प्यारों की कब्रों पर फूल चढ़ाए और कुरान की तिलावत भी की। शहरियों का कहना था कि अजीज व अकारिब हमसे बिछड़े जरूर हैं, लेकिन हम इन्हें भूले नहीं, इसलिए इनकी इसाले सवाब के लिए आए हैं। ये कब्रिस्तान में आए हैं, दुआ फातिहा कर रहे हैं। ये हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है और ये सबको जाना भी चाहिए कब्रिस्तान, इसलिए नमाज पढ़ के सीधे हम कब्रिस्तान आए। नमाज के बाद हमें कब्रिस्तान पहले जाना चाहिए, अपने प्यारों को याद करके दुआ करना चाहिए, फातिहा करना चाहिए। जाना चाहिए कब्रिस्तान नमाज पढ़ के और अपने प्यारों को कब्र पे जाना चाहिए। मसरूफियात ने इंसान को कई फराइज से गाफिल कर दिया है, लेकिन दुआए मग़फ़िरत के लिए कब्रिस्तान आने का सिलसिला आज भी बरकरार है। कैमरामैन हसन इकबाल के साथ फारान खान, सिटी 21। फेडरल बी एरिया ग्राउंड में भी ईद उल फितर की नमाज में शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इमामत के फ़राइज़ मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने अदा किए। कहा, मजलूम फ़लस्तीनियों को याद रखना चाहिए, मजलूमों की इमदाद के लिए सामने आना चाहिए। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। फेडरल बी एरिया के टी ग्राउंड में हजारों शहरियों ने नमाज ईद अदा की। इमामत के फ़राइज़ मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने अदा किए। मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने फ़लस्तीन पर इसराइली जाहिरियत की शदीद मजम्मत की। कहा, हमें इस ईद पर एक बेहतर कौम बनने का अहद करना चाहिए और खुसूसन फ़लस्तीन के मजलूम मुसलमानों को याद रखना चाहिए। मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने मुसलमानों से अपील की कि अपनी अपनी ज़ाती हैसियत के मुताबिक मजलूमों की मदद के लिए सामने आए। नमाज ईद की अदायगी के बाद मुल्क व कौम की तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं भी की गईं। ईदगाह नाज़िमाबाद में ईद उल फितर की नमाज की इमामत के फ़राइज़ मुफ्ती तकी उस्मानी ने अदा किए। कहा, फ़लस्तीनी अवाम पर जुल्म हो रहा है और मुस्लिम रियासतें खामोश तमाशाई बनी हुई हैं। फ़लस्तीनी भाइयों की मदद हर सूरत करनी चाहिए। सैयद नुमान गुल की रिपोर्ट देखते हैं। नाज़िमाबाद में ईद उल फितर की नमाज में शहरियों की बड़ी तादाद में शिरकत। इमामत के फ़राइज़ मुफ्ती तकी उस्मानी ने अदा किए। अपने खिताब में मुफ्ती तकी उस्मानी ने कहा कि ईद उल फितर खुशी का त्यौहार है, लेकिन हमारे दिल फ़लस्तीनियों के दुख में बराबर के शरीक हैं। इसराइल जुल्म कर रहा है और आलम इस्लाम खामोश तमाशाई बना हुआ है। फ़लस्तीनी भाइयों की हर सूरत मदद करनी ही होगी। फ़लस्तीनी भाइयों बहनों और बच्चों के लिए इमदाद पहुंचाने का इंतजाम कर रहे हैं। अगर सारे मुसलमान पाकिस्तानी अपनी आमदनी का थोड़ा सा हिस्सा भी इस काम के लिए सर्व कर दें, तो कम से कम उनको वो भूखे न मरे,
شہریوں نے بھی عید کے موقع پر فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کیا۔ نماز عید کے بعد ملک و قوم کی سلامتی و خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی گئیں۔ کیمرہ مین فرحان احمد کے ساتھ سید نعمان گل، سٹی 21۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری اور میئر کراچی مرتضی وہاب نے تمام مسلمانوں کو عید الفطر کی مبارکباد دی۔ پاکستان کی ترقی و خوشحالی کے لیے دعا کی اور فلسطین میں اسرائیلی جارحیت کی شدید الفاظ میں مذمت بھی کی۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری اور میئر کراچی مرتضی وہاب نے عید الفطر کی نماز پولو گراؤنڈ میں ادا کی اور تمام مسلمانوں کو عید کی۔ گورنر سندھ نے پاکستان کی ترقی و خوشحالی کے لیے دعا کی، کہا عید الفطر ملک کے لیے سلامتی کا باعث بنے، اللہ تعالیٰ پاکستان کو قرضوں سے نجات دلائے، ہمارے دوست ممالک بھی یہی چاہتے ہیں کہ پاکستان ترقی کرے۔ دوسرے بھی ممالک کے سفارتکاروں نے، بزنس مینوں نے، میئر کراچی صاحب نے، مرتضی وہاب بھائی نے بھی نماز فطر ادا کی، اور جو دعا کی گئی اس دعا میں یہی کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ اس پاکستان میں اور اس پاکستان کے قرضوں سے ہماری نجات دلائے تاکہ پاکستان میں خوشحالی آئے۔ گورنر سندھ نے کراچی کے اسٹریٹ کرائم پر بھی بات کی، کہا جب تک کراچی میں امن قائم نہیں ہوگا سرمایہ کاری نہیں ہوگی، وارداتوں میں ملوث ملزمان کی تلاش ہے، تمام لواحقین کو یقین دہانی کرائی کہ ملزمان کو سزا دیں گے۔ جس طرح میں ہر جگہ کہہ رہا ہوں کہ SIFC پاکستان کا فیوچر ہے اور اب وہ سندھ کی طرف بڑھ رہا ہے، جس سے شاید کچے اور پکے کے ڈاکو پریشان ہیں، لیکن کراچی کا اور سندھ کا لا اینڈ آرڈر SIFC اپنے ذمہ لے لے۔ اس موقع پر میئر کراچی مرتضی وہاب نے بتایا کہ گزشتہ 6 ماہ کے دوران امن و امان کی صورتحال خراب ہوئی، قانون نافذ کرنے والے ادارے ملزمان کے خلاف کارروائیاں کر رہے ہیں۔ میں اس بات کا مجھے ادراک ہے کہ پچھلے 6, 7, 8 ماہ میں سچویشن خراب ہوئی ہے، جس کی وجہ سے وہی رینکنگ ہماری جو 5 سے بہتر ہو کے 132 پہ آ گئی تھی وہ غالباً 82 یا 83 ہو گئی ہے۔ میں سمجھتا ہوں ہمیں چیزوں کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے۔ گورنر سندھ اور میئر کراچی نے فلسطین میں اسرائیلی جارحیت کی شدید الفاظ میں مذمت بھی کی۔ کسٹم ایجنٹس ایسوسی ایشن کے جنرل سیکریٹری محمود الحسن نے عید کے پہلے روز عید ملن لنچ کا اہتمام کیا، جس میں ایسوسی ایشن کے صدر ارشد خورشید سمیت دیگر کو مدعو کیا گیا۔ ایاز رانا کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ عید کے رنگ اپنوں کے سنگ، کسٹم ایجنٹ ایسوسی ایشن کے جنرل سیکریٹری محمود الحسن نے اہتمام کیا زہرانے کا۔ صدر ایسوسی ایشن ارشد خورشید، سینئر نائب صدر عامر منشا اور دیگر دوستوں کو مدعو کیا۔ صدر کسٹم ایجنٹ ایسوسی ایشن ارشد خورشید اور نائب صدر عامر منشا نے کہا کہ ہماری ایسوسی ایشن ایک فیملی کی طرح ہے، عید کا مزہ بھی اسی میں ہے کہ سب مل بیٹھے ہوں۔ عید عموماً جو ہے ہماری جو ہے وہ نارملی جو ہے فرسٹ ہاف ہوتے ہوئے میں گزرتا ہے، لیکن یہ ہمارے جو ہے جنرل سیکریٹری جو ہے ہمارے محمود صاحب، ان کی محبت ہے، انہوں نے بلایا، آج سب کچھ ایک جگہ پہ جمع کیا تاکہ عید کو جو ہے نا وہ ہم سیلیبریٹ کر سکیں سارے مل کے ایک ساتھ۔ جو ہے ہماری ایسوسی ایشن جو ہے، جو ہماری مینیجنگ کمیٹی، ایک فیملی کی طرح پورا سال بالکل ہم ایک فیملی کی طرح رہتے ہیں، اور بالکل ہمیں اس وقت ساتھ بیٹھ کے ایسے ہی لگ رہا ہے جیسے ہم اپنی فیملی کی طرف بیٹھے ہیں۔ جنرل سیکریٹری محمود الحسن بولے کہ مجھے خوشی ہے دوستوں کے اعزاز میں دعوت کا موقع ملا، اور یہ جو ہماری ایسوسی ایشن ہے یہ ایک فیملی کی طرح ہے۔ میں ویسے بھی گاؤں دیہات سے تعلق رکھتا ہوں، تو ہمارے ہاں تو عید کی خوشی ایسے ہی مل بیٹھ کے، اور عید ہے ہی خوشی بانٹنے کا نام، عید ہوتی ہے اس طرح ہے کہ یار دوستوں کے ساتھ ملیں، بیٹھیں، گپ شپ لگائیں۔ تو آج ہم نے یہ ایک چھوٹی سی جسارت کی ہے، دوستوں کو زحمت دی ہے عید والے دن، اور ان دوستوں کا شکریہ کہ یہ اپنی فیملی کو چھوڑ کے ہماری ریکویسٹ پہ آج لنچ پہ آئے۔ دعوت کے موقع پر موجود بچوں کی بھی عیدی ہو گئی، جنہوں نے خوب عیدی جمع کی۔ کیمرامین سجاد رئیس کے ساتھ ایاز رانا، سٹی 21۔ جرمن کونسل جنرل ڈاکٹر روڈیگر لوٹس کی پاکستانیوں کو اردو میں عید کی مبارکباد، کہا برکتوں اور معافی کا مہینہ رمضان اختتام پذیر ہو گیا، عہد کرتے ہیں ہم خوش اور پرامن رہیں گے۔ السلام علیکم۔ فطر کے پرمسرت موقع پر گورنر سندھ بنے ہمارے مہمان۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری نے قوم کو عید الفطر کی مبارکباد دی۔ انہوں نے کہا کہ یہ عید پوری قوم کے لیے خوشی، مسرت اور شادمانی کا باعث بنے۔ گورنر سندھ کا مزید کیا کہنا تھا، سید زبیر راشد سے جانتے ہیں۔ آج بالکل دیکھیں، تمام اہل اسلام کو اور محب وطن تمام تر پاکستانیوں کو عید الفطر کی بہت بہت مبارکباد۔ گورنر سندھ محمد کامران خان ٹیسوری اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں اور 24 نیوز سے خصوصی اس وقت گفتگو کر رہے ہیں۔ ان سے جانتے ہیں کہ عید کے پہلے دن عوام الناس کے نام گورنر سندھ محمد کامران خان ٹیسوری کیا پیغام دیں گے۔ گورنر صاحب، آپ کو عید کی بہت بہت مبارکباد۔ عید الفطر کا پرمسرت موقع ہے، شہر کا ہے تو بالخصوص پورے پاکستانیوں کے لیے آپ کیا پیغام دے رہے ہیں؟
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो तमाम अहलियान पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर जो मुसलमान पाकिस्तानी ओवरसीज़ हैं, सभी को ईद उल फितर की बहुत बहुत मुबारक हो। उसके बाद जो हमारे शहदा हैं या जो हमारे बुज़ुर्ग, जो हमारे बड़े इस दुनिया से चले गए, उनको हमें याद करना है। और ये जो नौजवान हैं, हमारे जो यूथ है, उनको मैं ख़ास तौर पे इस ईद उल फितर को ये पैगाम दूंगा कि आपने सब्र के साथ और इस उम्मीद के साथ कि पाकिस्तान ज़रूर आगे बढ़ेगा, हम तरक्की करेंगे, मेहनत करनी है और मेहनत करनी है। ईद के 3 दिन होते हैं। गवर्नर सिंध की ईद के 3 दिन कहाँ पर आप जो है गुजारते हैं? गवर्नर हाउस में होते हैं या इसी तरीके से आम शहरियों में घुल मिल जाने का आप इरादा रखते हैं? देखें, एक तो हमारे जो इस्लामी ममालिक के और बाकी जो काउंसिल जनरल्स हैं, वो पहले दिन आके ईद मिलते हैं और पहले दिन आम शहरियों के लिए भी गवर्नर हाउस के दरवाजे इस बार हमने स्पेशली खोले कि वो लोग भी आके ईद मिल सकते हैं। इसके साथ साथ जो स्ट्रीट क्राइम में इस बार शहादतें हुई हैं, कत्ल हुए हैं, मैं इंशाल्लाह बहुत सारों के घर जाऊंगा इन 3 दिनों में और उनसे जाके ये आफियत भी लूँगा और ये बताऊंगा कि हमने आपको तन्हा नहीं छोड़ा है और इनके केसेस को भी मैं ख़ुद ही फॉलो करूँगा, पर्सनली फ़ॉलो करूँगा। और जिन ज़ाहिर है हम उनकी औलादें, उनके जिगर तो वापस नहीं ला सकते, लेकिन हम कुछ मरहम उनके ज़ख्मों पे इस तरह से रख सकते हैं कि उनके पास जाके उनके गम में शरीक हो जाएं। ईद उल फितर के पुरमसरत मौके पर 24 न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू कर रहे थे और उनका ये कहना था कि ईद के 3 दिन जो है वो उन शोधा को भी याद रखेंगे, यतीम बच्चों के साथ ईद भी गुजारेंगे और गवर्नर हाउस के दरवाजे सिर्फ प्रोटोकॉल वालों के लिए ही नहीं बल्कि रेडी वाला हो या ठेले वाला हो, उन तमाम तर लोगों का गवर्नर हाउस में दावत देंगे, उनके साथ ईद मनाएंगे। जी, ईद पर आवाम की सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। स्ट्रीट क्राइम को कंट्रोल रखने के लिए शहर भर की सिक्योरिटी हाई अलर्ट। पुलिस मुख्तलिफ इलाकों में नाके लगाकर स्नैप चेकिंग में मसरूफ़ हैं। हमारे नुमाइंदे शाहरुख शाह इस वक्त जौहर चरंगी से रिपोर्ट कर रहे हैं, मज़ीद वहीं से उनसे अहवाल जान लेंगे। शाहरुख, बताइएगा। जी बहुत शुक्रिया। और आज ईद का पहला रोज़ है। पहले रोज़ में जो स्ट्रीट क्राइम है उसके हवाले से पुलिस मुतारिक नज़र आ रही है। अगर मैं बात करूं इस इलाके की तो मैं आपको गुलिस्तान जौहर से रिपोर्ट कर रहा हूं। शाहरा फैसल थाने की हदूद में जो है वो ये इलाका वाक़ है, जौहर चौरंगी, जहां पे जो है वो स्नैप चेकिंग का अमल जो है वो पुलिस की जानिब से किया जा रहा है। इस वक्त हमारे साथ SHO शाहरा फैसल अशरफ जोगी साहब मौजूद हैं, उनसे हम बात करते हैं। जी अशरफ भाई, बताइएगा क्या सूरत हाल है? स्नैप चेकिंग का अमल जारी है, ईद का पहला रोज़ है, क्या कहेंगे? ईद किस तरीके से मनाई और स्नैप चेकिंग कैसे जारी है? जी, ईद का पहला रोज़ है और हमने सुबह तकरीबन 6 बजे से लोग आवाम की जो ईद नमाज की तैयारी थी और ईद नमाज की टाइमिंग थी उस मुताबिक जो है हमने सिक्योरिटी को इक़दाम उठाते हुए उस आवाम की जो है बिल्कुल सिक्योर रखा, आवाम की सिक्योरिटी दी। सच्ची बात यह है कि सुबह से जैसे ही उठे हैं तो अब घर तक अभी नहीं गए हैं और हमारी जो ईद है अपने जवानों के साथ गुजरी है और आवाम की खिदमत करने में गुजरी है। तमाम पुलिस अफसरान जो है वो अपनों से दूर अपने साथियों के हमरा ईद जो है वो मना रहे हैं और इसका ये सबूत है कि जो शहरी हैं वो पुरअमन तौर पे ईद को सेलिब्रेट करें और हमारे जो पुलिस अफसरान हैं और जो दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं वो सड़कों पर जो है मौजूद हैं और अपनी जिम्मेदारियाँ जो है वो निभा रहे हैं। जी, भीमपुरा के मकीन ईद पर भी गैस की फराहमी से महरूम हैं। ख़वातीन आग बगोला हो गई, बोली गैस न होने की वजह से घर में सवैया नहीं बना सके। काविश मेमन की रिपोर्ट देखिए। ईद उल फितर पे भी गैस बंदिश का अजाब, भीमपुरा के मकीन अजियत में मुब्तला। इलाका ख़वातीन बोली कि ईद के पहले रोज गैस न होने के सबब सेवैयां तक नहीं बना सके। पूरा रमजान गैस नहीं मिली, अब ईद पर भी मुश्किलात का सामना है। हमारे एरिया में बिल्कुल गैस नहीं है, कितने 9 महीने 10 महीने हो गए, हम लोग बहुत परेशान हैं। आज ईद इधर फितर है, बड़ा दिन है, लेकिन हमारे घर में गैस नहीं है। गैस के बिल किस वजह से देते हो आप? इलाका मकीन गैस की अदम दस्तियाबी के 22 सिलेंडर के इस्तेमाल पर मजबूर हैं। नहीं तैयारी हुई, सिलेंडरों पे पकाते हैं भाई, क्या करें? गैस ही नहीं है, बिल्कुल सिलेंडरों पे पकाते हैं। 300 का सिलेंडर आता है, अब गरीब बंदा रोज कहाँ से लाएगा? 4 दिन चलता है, अभी ईद वाले दिन भी कुछ भी नहीं बना घर में। इलाका मकीनों ने SSGC से गैस की फराहमी बहाल करने का मुतालबा किया है। कैमरामैन एहसन अमीन के साथ काविश मेमन, सिटी 21। माह सयाम खत्म हो गया, अब शहरियों को पकोड़े, समोसे और मुर्गन
غذاؤं سے پرہیز کرنا ہوگا۔ اب گرمی کی شدت بڑھے گی تو صاف پانی کا استعمال کرنا ہوگا تاکہ گردوں کی تکلیف سے بچا جا سکے۔ تفصیلات خورشید رحمانی کی اس رپورٹ میں۔ ماہ سیام میں لوگ سحر و افطار میں ڈٹ کر کھاتے پیتے تھے۔ سموسے، پکوڑے، جلیبیاں، مٹھائیاں اور دیگر سافٹ ڈرنکس کا استعمال ہوتا تھا، لیکن اگر آپ کو صحت مند رہنا ہے تو اب کھانے پینے میں احتیاطی تدابیر اختیار کرنا ہوں گی۔ معروف فزیشین ڈاکٹر عبدالغفور کہتے ہیں کہ اب کھانا پینا بہت متوازن رکھنا ہوگا تاکہ معدے، جگر اور دیگر امراض سے بچا جا سکے۔ وہ لوگ جنہوں نے پورے مہینے کے روزے رکھے ہیں تو ان کے لیے بھی معدے کی وہ کنڈیشن اس طرح سے نہیں ہوتی ہے کہ آپ سارے ایک ساتھ آپ معدے کے اندر ڈالنا شروع کر دیں، تو اس کے ساتھ ساتھ مختلف بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ ماہر سرجن ڈاکٹر امین سولنگی نے کہا کہ اب شہری 3 وقت کھانا کھائیں گے، لیکن مرغن غذاؤں اور زیادہ میٹھی اشیاء سے گریز کرنا ہوگا اور پانی زیادہ پینا ہوگا تاکہ گرمیوں میں ڈی ہائیڈریشن نہ ہو۔ کھانا جب کھائیں تو پیٹ بھر کے نہ کھائیں زیادہ، اور اس کے علاوہ پانی کا استعمال، کیونکہ اب گرمیاں بھی آ رہی ہیں۔ جب آپ گھر سے نکلیں، گاڑیوں میں نکلیں، موٹر سائیکل پہ نکلیں، موٹر سائیکلوں میں چھوٹے بیگ لگے ہوتے ہیں تو 2-2 3-3 بوتلیں اپنی بھر کے رکھیں صاف پانی کی، جو گھر کے، کیونکہ باہر اچھا پانی نہیں ملتا ہے، وہ پھر آپ کا پیٹ خراب کرے گا۔ متوازن کھانے سے انسانی جسم پر اچھے اثرات مرتب ہوتے ہیں، لیکن زیادہ ہوٹلنگ کرنے سے پتے کی پتھری اور معدے کے السر ہونے کا خدشہ بڑھ جاتا ہے۔ اس لیے ہمیں خود طے کرنا ہوگا کہ ہم کس طرح صحت مند رہ سکتے ہیں۔ کیمرہ مین شاہزیب کے ساتھ خورشید رحمانی، سٹی 21۔ کراچی میں ایکسائز نارکوٹکس کنٹرول کا آپریشن، کوکین اسمگلنگ کی کوشش ناکام۔ کوکین لاہور سے کراچی اسمگل کی جا رہی تھی۔ جی ہاں، اسی پر مزید تفصیلات کیا ہیں جان لیں گے ہمارے نمائندے طاہا ملک ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ طاہا، بتائیے گا یہ آپریشن کہاں کہاں کیا گیا ہے؟ جی بالکل، دیکھیے کراچی میں ایکسائز نارکوٹکس کنٹرول کا آپریشن کیا گیا ہے، جس میں کوکین اسمگلنگ کی جو کوشش ہے وہ ناکام بنا دی گئی ہے، جبکہ کوکین لاہور سے کراچی اسمگل کی جا رہی تھی۔ ایکسائز نارکوٹکس کنٹرول نے ملزم اوکافو اونیکا کو گرفتار کر لیا ہے، جس کا تعلق نائجیریا سے تھا، اور یہ جو کوکین ہے وہ 25 گرام کوکین برآمد کی گئی ہے۔ برآمد ہونے والی کوکین کی قیمت عالمی مارکیٹ میں جو ہے تقریباً 6.5 سے 7 لاکھ روپے بتائی جا رہی ہے، جبکہ صوبائی وزیر برائے ایکسائز ٹیکسیشن اور نارکوٹکس کنٹرول شرجیل انعام میمن نے ٹیم کو شاباشی دی ہے۔ جی بہت شکریہ طاہا ملک۔ بتائیں، دارالسکون کی 55 سالہ روایت برقرار، اس سال بھی یتیم بچوں میں عید کی خوشیاں بانٹنے کے لیے میلہ سجایا گیا۔ مینیجر بونی کہتے ہیں کہ ان بچوں کے ساتھ عید منانے میں اپنا پن محسوس ہوتا ہے۔ فاران خان کی رپورٹ دیکھیے۔ سکون کی قدیم روایت برقرار، عید پر یتیم بچوں میں تحائف اور مٹھائیاں تقسیم کی گئیں۔ دارالسکون کی جانب سے 1969 سے یتیم بچوں میں عید کی خوشیاں بانٹنے کا سلسلہ جاری ہے۔ مینیجر دارالسکون بونی بشپ کہتے ہیں کہ ادارہ امن و محبت کا گہوارہ ہے، یہاں آ کر اپنا پن محسوس ہوتا ہے۔ ان کے ساتھ عید منانے میں مزہ یوں آتا ہے کہ ہم صبح سے یہاں آتے ہیں، رات تک یہاں ہوتے ہیں، ایک میلہ جیسے سما ہوتا ہے۔ لوگ صبح 7:30 8 بجے سے شروع ہوتے ہیں آنے کے لیے، یہاں ان کے لیے گفٹس لاتے ہیں، ان کے لیے کھانا لاتے ہیں، ان کے لیے مٹھائیاں لاتے ہیں، ان کے لیے کپڑے لاتے ہیں، ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرتے ہیں۔ سی ای او دارالسکون سیمپیو پریرا بولے کہ عید کے تینوں دن یہاں میلے کا سما ہوتا ہے، کوئی تحفہ لے کر آتا ہے تو کوئی مٹھائیاں۔ تو اچھا لگتا ہے، لوگ آتے ہیں عید کے دوران، عید کی پہلے دن، عید کے 4 دن یہاں میلہ کا سما ہوتا ہے۔ یہاں پر جو ہے نا لوگ آتے ہیں، گفٹس ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں، ہمارے سارے برانچز میں لوگ آ کے گفٹس ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں، لوگوں، بچوں میں، بوڑھوں میں، عورتوں میں اور بڑے لڑکوں میں۔ بچوں کی کیئر ٹیکر جوسفن سٹیفن کے مطابق بچے عید کا بے صبری سے انتظار کرتے ہیں۔ عید بچوں کے ساتھ تو بہت ہی اچھا لگتا ہے عید منانا، کیونکہ گھر پہ ہم لوگ ہوتے ہیں، پتہ نہیں چلتا بھی عید ہے کہ نہیں، ادھر آتے ہم لوگ اتنے خوش ہوتے ہیں سارا دن بچوں کے ساتھ، مزہ آتا ہے بچوں کے ساتھ گود میں لینا، ان کو کھلانا، ان کو سب مطلب کرنا، بہت مزہ آتا ہے عید میں۔ مٹھائیاں، عیدی اور تحائف حاصل کر کے بچوں کے چہروں پر خوشی دیدنی تھی۔ کیمرامین حسن اقبال کے ساتھ فرحان خان، سٹی 21۔ وکلا برادری بھی عید کی خوشیاں اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ منا رہی ہیں۔ ایڈوکیٹ اجاز سمرو کہتے ہیں ہمیں عید پر اپنے شہداء کو یاد رکھنا چاہیے۔ جواد آصف کی رپورٹ دیکھیے۔ عید الفطر کے پر مسرت تہوار کے حسین لمحات، اپنوں سے گلے ملنا، ساتھ بیٹھنا عید کی روایت۔ قانون کے طالب علم بھی اسی روایت کے پاسدار۔ وکلا برادری بھی عید بڑے جوش و خروش سے منا رہی ہے۔ سینئر ایڈوکیٹ اجاز سمرو کا کہنا ہے کہ ہمیں سب سے پہلے اپنے شہداء اور فلسطین کے لوگوں کو یاد رکھنا چاہیے۔ سب سے پہلے تو ہم اپنے فلسطینی بھائیوں کو یاد کریں جو شہید ہوئے ہیں، کیونکہ مسلمان کے لیے عید ہو، شادی ہو یا جہاد ہو، یہ ہم خوشی سے تہوار مناتے ہیں، کیونکہ شہادت ہمارے لیے باعث فخر ہے، غازی بننا بھی باعث فخر ہے۔
لیکن عید کے دن اپنوں سے، اہل محلہ سے، سب سے میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ ہم سب سے عید ملیں۔ عید خوشیوں کا تہوار ہے جس کی خوشیاں سب کے چہروں پر عیاں رہتی ہیں۔ کیمرہ مین عبد المنان کے ساتھ محمد جواد، سٹی 21۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت